حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھا، ہم جس راستے سے گزرتے جو پتھر، جو درخت، جو پتا آتا، آگے بڑھ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں السلام علیکم یا رسول اللہ عرض کرتا ہوں. اور وہ حدیث نقل کی گئی کہ میں اس پتھر کو جانتا ہوں جو بعثت سے قبل، اعلان نبوت سے قبل مجھے سلام کیا کرتا تھا. خود احد پہاڑ کے بارے میں آیا کہ یہ ہم سے محبت کرتا، ہم اس سے محبت کرتے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت و فرما برداری ساری مخلوق پر لازم ہے. یہ انسان اور جنات، ان میں سے بعض تو حضور کی اطاعت کر لیتے، لیکن ایک طبقہ ایسا ہوتا ہے کہ جو حضور کی اطاعت و فرما برداری سے پیچھے رہ جاتا ہے، باقی دیگر مخلوق فوراً اطاعت و فرما برداری کر لیتے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کو اشارہ کیا، اس کے دو ٹکڑے ہو گئے. سورج کے لیے وہ جو ڈوب چکا تھا دعا کی، واپس آ گیا. ساری مخلوق حضور کے زیر فرمان ہے، جس کو جو چاہے حکم دے دے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم. میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسماعیل بھائی، انشاءاللہ عز و جل مدنی قافلوں میں سفر کرتے رہیں گے تو اس قسم کی باتوں کو سیکھنے کا ذہن بنے گا، اور انشاءاللہ عز و جل مدنی قافلوں کی برکت سے فرض علوم سیکھ کر اس پر عمل کرنے کا بھی جذبہ مل جائے گا. صلو علی الحبیب کی کوشش کریں گے انشاءاللہ عز و جل.